بہن کی کوئی دوائی نہ ہے اور گھر میں دقت نہ ہے گھر میں دقت نہیں پر بھائی آپ کے پیچھے لڑائی ہے سب ہاتھ بات بات پر سک کرے ہیں بھائی بات بات پر بول بھائی صحیح کہہ رہے مہاراج ہر بات پر کہہ رہا ہوں تیری اکبر ہلو بھائی نہ سدھر سدھر کتا سدھار دے کتا شانتی دے دے سیوا بتا دے بھائی